أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. بہت بری ہے وہ چیز جس کے بدلے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا, وہ ان کا کفر کرنا ہے اللہ کی طرف سے نازل شدہ چیز کے ساتھ, محض اس بات سے جل کر کہ اللہ نے اپنا فضل اپنے جس بندے پر چاہا نازل فرمایا, اس کے باعث یہ لوگ غضب پر غضب کے مستحق ٹھہرے اور ان کافروں کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے. ناظرین کرام, یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 90 ہے. یہود کا ذکر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے وہ مشرکین سے کہا کرتے تھے کہ ہمارے درمیان آخری رسول آئیں گے اور ہم ان پر ایمان لا کر تم پر فتح یاب ہو جائیں گے. لیکن انہوں نے کیا کیا کہ سودا کر لیا اور اللہ کے نبی کے ساتھ کفر کر بیٹھے, اپنے لیے مارے حسد اور جلن کے کفر ہی کو اختیار کر لیا, ایمان کو چھوڑ دیا. تو جب اپنی چوائس خود ان کی کفر کی تھی تو اللہ کے غضب کا شکار ہو گئے. موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے جو بنو اسرائیل تھے, انہوں نے بچڑے کو معبود بنا کر کے اللہ کے غضب کو دعوت دی, انبیاء کو قتل کر کے اللہ کے غضب لعنت کا سبب بنے. مدینے میں, مکے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو یہود و نصارہ تھے, انہوں نے مارے حسد, بغض, تکبر اور گھمنڈ کے اس دعوت کو ٹھکرا دیا. جبکہ ان کی کتابوں میں ہے, ان کے رسولوں کے زبانی بیان سنتے زر سنتے آئے تھے, ساری وضاحت ہو چکی تھی. تو اللہ نے انہی لوگوں کا ذکر کیا کہ کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. اس آیت میں رسولوں کو جھٹلانے والے اور اللہ کے رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانے والے یہود و نصارہ اہل کتاب پر لعنت کا ذکر ہے کہ کس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ ڈالا اور ایمان کو ٹھکرا دیا, رسالت کو ٹھکرا دیا. دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ بھی پیغام لائے وہ منزل من اللہ ہے, اللہ کی طرف سے ہے. بما انزل اللہ, جو کچھ اللہ نے آپ پر نازل کیا, کوئی چیز آپ کی طرف سے گڑی ہوئی نہیں ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, یہ رسول اپنی جانب سے کچھ نہیں بولتے, وحی کی جاتی ہے پھر آپ اسے بیان کرتے ہیں. تیسرا مسئلہ, جس چیز نے بنو اسرائیل کو سرکشی پر آمادہ کیا تھا, یہ ان کا نیچر تھا, ان کی فطرت, تکبر, گھمن, اپنے آپ کو دنیا والوں سے افضل سمجھتے, اپنے آپ کو جنت کا ٹھیکیدار سمجھتے, عرب کے لوگوں کو حقیر سمجھتے, کہتے ان کا مال لوٹنے میں کوئی حرج نہیں. تو کبر, تکبر, گھمن, احساس برتری, یہ چیزیں آدمی کو بہت ساری بھلائی حاصل کرنے سے محروم کر دینے والا ہوتا ہے. چوتھا مسئلہ, اللہ رب العالمین کا علم اللہ کی نعمت ہے, اللہ جسے چاہتا علم سے نوازتا ہے. اللہ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کتاب کا علم دیا, دین کا علم دیا, شریعت کا دیا, آپ نے اپنے صحابہ کو, شاگردوں کو سکھایا, شاگردوں نے تابعین کو سکھایا, اور قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا. سب سے افضل چیز اللہ کا دیا ہوا, سکھایا ہوا علم ہے, جو مال سے بھی بہتر ہے, اقتدار اور کرسی اور ملک سے بھی بہتر ہے, اور علم کا مقابلہ کوئی چیز نہیں کر سکتی. اور علم میں علم رسالت, علم نبوت, علم شریعت, علم وحی, وہ علم جس سے بندہ رب کو پہچانے, عبادت کا طریقہ پہچانے, کلام الہی کو پہچانے. اور پھر دنیا تو اخروی علم کا ایک معمولی سا حصہ ہے جس پر پوری دنیا آج ٹوٹ پڑی ہے. اس علم کی اخروی علم اور دین کے علم کے آگے بہت معمولی حیثیت ہے. علم تو وہی ہے جو علم کتاب و سنت ہے,
اور علم سے اللہ بندے کو فضیلت اور برتری دیتا ہے، تو یہاں اپنے رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا خصوصی ذکر فرمایا، اور علم کا جہاں ذکر کیا کہ بما انزل اللہ، اللہ نے جو نازل کیا وہ علم شریعت، علم کتاب و سنت، علم ہدایت، اس کا ذکر ہے۔ پانچواں مسئلہ، نوازنے میں، دینے میں، اختیار کرنے میں، چھیننے میں، عطا میں اللہ تعالیٰ با اختیار ہے، کسی کے کہنے یا مشورہ کرنے سے کسی کو دیتا یا چھینتا نہیں ہے۔ آپ سوچو کہ فلا آدمی کے پاس تباہی آ جائے، اللہ سے کہہ دو، فلا کو فلا اتنی روزی مل جائے، اللہ سے کہہ دو، مل جائے گا؟ نہیں، نوازنے اور عطا کرنے میں وہ کسی کے مشورے کا اور کسی کی بھی شراکت کا محتاج نہیں۔ علی من یشاء، اللہ کی مشیت میں وہ مالک و مختار ہے۔ گیارہواں مسئلہ، وہ لوگ جنہوں نے عہد نبوی میں یا آج یا قیامت تک رسالت کے وہ منکر ہیں، قرآن کے منکر ہیں، سنت کے منکر ہیں، ایمان سے محروم ہیں، حق جانتے ہوئے حق کو ٹھکراتے ہیں، ایسے لوگ اللہ کے غضب کا شکار ہے۔ اللہ کا غضب، اللہ کی لعنت، اللہ کی پھٹکار، بہت بڑا عذاب، بہت بڑی سزا ہے۔ ساتواں مسئلہ، کافروں کے لیے عذاب کا ثبوت، وللکافرین عذاب مہین، رسوا کرنے والا عذاب، دردناک عذاب۔ عذاب ایک ہوتا ہے ذلت کے ساتھ عذاب دیا جانا، ایک ہوتا ہے عام عذاب دیا جانا، رسولوں کو جھٹلانے والوں کو، تکذیب کرنے والوں کو، حسد کرنے والوں کے لیے فرمایا کہ ان کے لیے ایسا عذاب جو انہیں ذلیل اور رسوا کرنے والا ہوگا۔ وللکافرین عذاب مہین، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ایمان اور عقیدے کی سلامتی عطا فرمائے، اور دنیا میں جو الحاد کے، دہریت کے، کفر کے دندناتے فتنے ہیں، ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اسلامی عقیدے پہ، رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی جامعیت پہ سلامتی و ثبات قدمی عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی نوازش کا، جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ انتظار کیجیے، انشاءاللہ عنقریب سورہ البقرہ کی آیت نمبر 91 کے ساتھ حاضر ہوئی ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔